inshallah, and the topic is about Isa alayhi salatu wasalam. Okay? So Abu Sahib will deliver the talk to Abu Sahib. JazakAllah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله عز وجل في آية أخرى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله عز وجل في آية أخرى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله عز وجل إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون وقال الله عز وجل إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله الله أكبر حمد و ثناء الله عز وجل کے لئے درود و سلام امام الانبیاء سید الاولین والآخرین میرے اور آپ کے آقا و مولا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے لئے واجب الاحترام مسلمان بھائیوں اور مسلمان بہنوں اور میرے انتہائی عزیز پیارے بچوں میں آپ سب کی خدمت میں ایک مبارکباد عرض کرنا چاہتا ہوں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں آپ وہ خوش قسمت لوگ ہیں جن کو اللہ رب العزت نے چوز کیا ہے یہ آج 23 کا پہلا دن ہے اور یہ پہلی رات ہے مغرب کی نماز کے بعد ہم نے اس کا آغاز کیا ہے اور آپ اس لحاظ سے خوش قسمت ہیں کہ آپ اس سال کا آغاز ایک ایسی ہستی کے ساتھ کر رہے ہیں اس کے ذکر کے ساتھ کر رہے ہیں اس کے بارے میں معلومات اور علم حاصل کرنے کے ساتھ کر رہے ہیں جو اللہ کے بڑے برگزیدہ پیغمبروں میں سے رسولوں میں سے نبیوں میں سے ایک نبی رسول اور پیغمبر ہیں جن کے بارے میں
लोगों के दरमियान बहुत सी गलतफहमियां पैदा कर दी गई और लोगों को मिसगाइड किया गया, लोगों को बताया गया उनके बारे में और उनकी जात के बारे में। कुछ लोगों ने इतना मुबालगा किया कि उन्हें अल्लाह का बेटा बना दिया, अल्लाह के मुकाबले में इलाह करार दे दिया, और कुछ लोगों ने इतनी ज्यादती की कि नाउज़ बिल्ला उन्हें इब्न ज़ना यानी ज़ना का बेटा करार दे दिया। लेकिन हम मुसलमान इस लिहाज से खुशकिस्मत हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें जो नबी दिए हैं वो नबी अकरम, वो खातमुन नबीयीन, वो खातमुर रुसुल अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम, हजरत आदम से लेकर अपनी जात तक जितने नबी हैं उन सब के ऊपर हमारा हमें ईमान लाने का हुक्म देते। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में इस बात का जिक्र किया है। अल्लाह पाक फरमाते हैं सूरह बकरा की आखिरी आयात में, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िल इलैहि मिन रब्बिहि वल मुमिनून كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون के ईमान लेके आए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नाजल किया गया अल्लाह की तरफ से उनके ऊपर, और मोमन कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकातिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि, कि हम सारे नबियों पे, सारे फरिश्तों पे, अल्लाह की सारी किताबों पे ईमान लाते हैं। ला नुफर्रिकु बैना अहदिन मिन रुसुलिहि, और किसे नबी में हम फर्क नहीं करते कि फलां को मानते हैं फलां को नहीं मानते। हम ये कहते हैं कि सारे के सारे अल्लाह के बरहक पैगंबर हैं, सारे बरगजीदा पैगंबर हैं। कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकातिहि व रुसुलिहि ला नुफर्रिकु बैना अहदिन मिन रुसुलिहि, और हम क्या है, वकालु समिअना, हम वो हैं कि हमने सुन लिया अल्लाह की बात को, अल्लाह की गाइडलाइन को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को, व अताना, और मान लिया। किस लिए, गुफरानका रब्बना व इलैकल मसीर, इसलिए कि इस ईमान और अकीदे की वजह से अल्लाह पाक हमें मुआफ फरमा दे और अल्लाह पाक हमें उन पाक हस्तियों के साथ शामिल कर ले जिनके ऊपर हम ईमान लेके आते हैं। और दूसरी तरफ सूरह निसा के अंदर अल्लाह पाक फरमाते हैं, इन्नल्लज़ीना यकफुरूना बिल्लाहि व रुसुलिही व युरीदूना अन युफर्रिकू बैनल्लाहि व रुसुलिही व यकूलूना नूमिनु बिबादिहिम व नकफुरु बिबादिहिम, कि ये कुछ लोग ऐसे हैं जो कुफर करते हैं, जो फर्कुन बैन अल्लाह व रसूलिहि व अल्लाह के रसूलों के दरमियान फर्क पैदा करना चाहते हैं, तफरीक पैदा करना चाहते हैं। व यकूलून नूमिनु बिबादि व नकफुरु बिबाद, और वो कहते हैं कि हम बात को मानते हैं बात को नहीं मानते। यहूदी कहते हैं कि हम हजरत मूसा अलैहि सलाम को मानते हैं, ईसा को नहीं मानते, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते। और ईसाई कहते हैं कि हम सिर्फ ईसा अलैहि सलाम को मानते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते। लेकिन हम मुसलमान ये कहते हैं कि नहीं, हम हजरत आदम से लेकर हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने अल्लाह ने नबी और रसूल भेजे हैं सबके ऊपर हमारा ईमान है। और कुरान मजीद के बेकौल कुरान ये कहता है, वलाकद अरसलना रुसुलन मिन क़ब्लिक मिनहुम मन क़ससना अलैहि ومنهم من لم نقصص عليه وما كان لرسول ان ياتي بآية الا باذن الله يا نبي اكرم صلى الله عليه وسلم ہم نے سارے رسول بھیجے ہیں اور ان رسولوں میں سے بعض رسولوں کا تذکرہ کیا ہے آپ کے سامنے اور بعض کا ہم نے ذکر بھی نہیں کیا لیکن وہ سارے کے سارے پیغمبر جو ہیں حضرت آدم سے لے کر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک वो सारे के सारे अल्लाह के बरहक पैगंबर हैं, अल्लाह के बरहक नबी हैं, हम सब पे ईमान लेके आते हैं। मेरे अजीज भाई और दोस्तों, हदीस की किताबों में मुख्तलिफ तादाद बयान की गई है नबियों की, हजरत आदम से लेकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक। कुछ लोगों ने कहा 1,40,000, कुछ ने कहा 1,25,000, कुछ ने कहा 1,35,000,
یعنی تعداد متعین نہیں ہے, کسی نے کچھ کہا ہے کسی نے کچھ کہا ہے, لیکن قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے 25 نبیوں کا ذکر کیا ہے. کتنے نبیوں کا؟ 25. 25 نبیوں کا اللہ تعالیٰ نے نام لے کے قرآن پاک کے اندر ان کا تذکرہ کیا ہے. سورہ الانعام کے اندر وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ وَفَوْقَ كُلِّ ذِي مَن نَّرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ وَمِن ذُرِّيَّةِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. 18 نبيوں کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے سورہ انعام میں, اور کل ٹوٹل 25 نبیوں کا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں تذکرہ کیا ہے. اور آپ اس لحاظ سے خوش قسمت ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو منتخب کر کے لایا ہے, اور اس وقت نئے سال کی جو ہے سیلیبریشن کی شکل میں جو اللہ کی بغاوتیں ہو رہی ہیں, جو اللہ کی نافرمانیاں ہو رہی ہیں, جس طرح لوگ جو ہیں نئے سال کی خوشیاں سیلیبریٹ کر رہے ہیں, آپ کے سامنے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں, لیکن اتنے لوگوں سے اللہ تعالیٰ آپ کو اگر اٹھا کے یہاں مسجد میں لے کے آیا ہے, اللہ کی توفیق سے آپ نے مغرب کی نماز پڑھی ہے, اور اپنی زندگی کے کچھ لمحات اللہ کے ایک برگزیدہ پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی صحبت میں آپ گزار رہے ہیں, ان کے ذکر خیر کو سن رہے ہیں, اور انشاءاللہ ان کے ذکر خیر کے ذریعے ان کی زندگی کی برکات جو ہیں, ان کی زندگی کی برکتیں جو ہیں, یہ آپ کی اولاد کے اندر جو ہے انشاءاللہ منتقل ہوں گی. تو یہ آپ کے نصیبے کی بات ہے کہ نہیں ہے؟ یہ آپ کی خوش قسمتی کی بات ہے کہ نہیں ہے؟ یہ اللہ رب نے آپ کو چوز کیا ہے, آپ کو منتخب کیا ہے. اور انشاءاللہ میری کوشش یہ ہوگی کہ بڑے مختصر وقت میں قرآن و حدیث کے مطابق جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق ہمارا بلیو ہونا چاہیے, ہمارا عقیدہ, ہمارا یقین ہونا چاہیے, وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. لیکن یہ ابتدائی کلمات ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک انتہائی خوبصورت پیلس ہے, خوبصورت محل ہے, لوگ آتے ہیں اس کی خوبصورتی کو دیکھنے کے لیے, اس کی خوبصورتی کو جو ہے وہ اپنی آنکھوں میں سمانے کے لیے, اور اس کا چکر لگاتے ہیں, اس محل کو دیکھتے ہیں اور اس کی خوبصورتی کا تذکرہ کرتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ بنانے والے نے کیا کمال کا جو ہے اظہار کیا ہے, کیا خوبصورتی کے ساتھ اس کو تعمیر کیا ہے. لیکن اس محل کے اندر ایک اینٹ جو ہے وہ اس کی جگہ خالی رہتی ہے, وہ اس کے اندر ایک اینٹ کی جگہ چھوڑی گئی ہے, اور وہ ساری اس کی تعریف کرنے کے بعد, اس کا جائزہ لینے کے بعد آخر میں یہ کہتے ہیں کہ محل تو بڑا خوبصورت ہے, بنانے والے نے کمال کر دیا ہے, لیکن اے کاش بنانے والا یہ خالی جگہ نہ چھوڑتا, اس کو بھی فل کر دیتا. یہ جو اس نے خالی چھوڑی ہوئی ہے نا, اس میں بھی اینٹ لگا دیتا تاکہ یہ مکمل نتائج سے پاک ہو جاتا, اس میں کسی قسم کی کمی باقی نہ رہتی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ جو محل ہے نا, وہ جو پیلس ہے, وہ نبیوں کا نبوت کا پیلس ہے, اور اللہ رب العزت اس کے معمار ہیں, اللہ رب العزت اس کے بلڈر ہیں, اللہ رب العزت اس کے بنانے والے ہیں, اور حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک سارے نبیوں کے ذریعے اس محل کو تعمیر کیا گیا, اور میری جگہ جو ہے وہ خالی چھوڑ دی گئی تھی. اب میں انا آخر لبنۃ ختمت بی النبوہ, میں وہ آخری اینٹ ہوں, وہ بریک ہوں جس کے ساتھ وہ خالی جگہ کو فل کر دیا گیا, اور میرے اوپر جو ہے وہ نبوت کے سلسلے کو ختم کر دیا گیا. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, جن کے اوپر اللہ تعالیٰ نے نبوت کے سلسلے کو ختم کر دیا. فرمایا اب میرے آنے کے بعد وہ نبوت کا محل مکمل ہو چکا, اب اس میں کسی کی گنجائش باقی نہیں رہی. اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ عقیدہ ہے, یہ ہم نے سیکھنا ہے,
اپنے بچوں کو سکھانا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری ذات پہ نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا، میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. اللہ نے مجھے آخر النبیین بنایا، خاتم النبیین بنایا، افضل الانبیاء والرسل بنایا، اور میرے اوپر جو ہے وہ نبوت کے سلسلے کو ختم کر دیا گیا. اور اب میرے بعد فرمایا لوگ آئیں گے، ثلاثون دجالون کذابون، وہ 30 جھوٹے لوگ آئیں گے جو آ کے نبوت کا دعویٰ کریں گے، لیکن وہ جھوٹے ہوں گے، کذاب ہوں گے، وہ مفتری ہوں گے، وہ اللہ کے نبی نہیں ہو سکتے. اور اس کا سلسلہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں شروع ہو گیا، مسیلمہ کذاب کے وجود کے ساتھ، اسود انسی کے ساتھ لوگوں نے جو ہے وہ نبوت کے دعوے کرنے شروع کر دیے. اور آج بھی اس دور میں بھی اس کائنات کا ایک سب سے بڑا دجال اور مفتی اور کذاب جو ہے مرزا غلام احمد قادیانی علیہ لعنت اللہ والناس والملائکۃ والناس اجمعین، جس کے اوپر اللہ کی لعنتیں برس رہی ہیں. لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ آج بھی اس دور کے اندر بھی لوگ اس کے ماننے والے نبی ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو نبیوں کی باتیں نہیں سناتے. ہم نے کبھی ذکر کیا ہے نبوت کا بچوں کے ساتھ نبیوں کا تذکرہ کیا ہے؟ کس سے کہانیاں دنیا جہان کی بچوں کے ساتھ بیان ہوتی ہیں؟ کبھی ہم نے سلسلہ شروع کیا ہے کہ ان بچوں کو حضرت آدم سے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کتابیں موجود ہیں، نبیوں کی بایوگرافی موجود ہے، نبیوں کی سیرتیں موجود ہیں، اور بڑے مختصر اختصار کے ساتھ چیزیں موجود ہیں. ہم اگر اپنے بچوں کو بتائیں کہ ہمارے جو نبی گزرے ہیں ان کی سیرت کیا تھی، ان کی زندگی کیسی تھی، ان کے کارنامے کیا تھے، کیسے اللہ تعالیٰ نے جو ہے انہیں شان بخشی، کیسے اللہ نے انہیں عظمت عطا کی، کیسے وہ اللہ کے برگزیدہ اولو العزم پیغمبر بنے، یہ ہمارا فرض بنتا ہے. اور اسی سلسلے میں ایک چیز آپ اپنے ذہن میں رکھیے کہ ایک ہوتا ہے نبی، ایک ہوتا ہے رسول. نبی اور رسول کے اندر فرق ہوتا ہے، نبی اور رسول کے اندر فرق ہوتا ہے. میں نے عرض کی ہے کہ نبی جو ہوتا ہے وہ صاحب کتاب ہو سکتا ہے لیکن صاحب شریعت نہیں ہو سکتا. نبی جو ہوتا ہے وہ اپنے سے پہلے گزرے ہوئے جو رسول جو ہوتے ہیں اس کی تعلیم کو آگے پھیلانے والا ہوتا ہے. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا پہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ہارون جو ان کے بھائی تھے ان کو نبوت عطا فرمائی، ان کو نبوت عطا فرمائی. تو حضرت ہارون علیہ السلام جو تھے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نبوت کے پیغام کو آگے لے کے چلنے والے تھے. تو میں نے یہ عرض کیا ہے کہ ہر نبی جو ہوتا ہے وہ رسول نہیں ہو سکتا، لیکن ہر رسول جو ہوتا ہے وہ نبی ہوتا ہے. نبی اور ہے، رسول اور ہے. اور رسولوں میں سے بھی سب سے عزت والے، سب سے بزرگی والے چار اولو العزم پیغمبر، پانچ اولو العزم پیغمبر ہیں، پانچ اولو العزم پیغمبر ہیں، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور ان اولو العزم پیغمبروں میں سب سے فضیلت والے دو پیغمبر ہیں، ایک جد الانبیاء حضرت ابراہیم خلیل اللہ، اور ایک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا کہ میں وہ اللہ کا پیغمبر ہوں کہ آیا سب سے بعد میں ہوں، لیکن اللہ پاک نے مقام اور درجے اور رینک کے اعتبار سے مجھے سب سے آگے رکھا ہے، فضیلت کے اعتبار سے میں سب سے اعلیٰ ہوں، افضل ہوں، افضل الانبیاء والمرسلین، ہمارے میرے اور آپ کے آقا مولا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے عزیز بھائیوں اور دوستو، جب اولو العزم پیغمبروں کی ہم بات کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید میں حضرت سب سے زیادہ تذکرہ جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہے، سب سے زیادہ ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کیا ہے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بہت زیادہ تذکرہ کیا ہے. اور میں نے عرض کی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہمارے ایمان کا، یقین کا کلیئر ہونا ضروری ہے. اگر ہم اس پہ اپنے ایمان کو کلیئر نہیں کرتے تو ہم مومن نہیں ہیں. اس لیے کہ کسی ایک نبی کی نبوت کا انکار یا اس کو اس طرح نہ مانا جائے جس طرح اللہ منوانا چاہتا ہے، تو یہ یقین، یہ اپنے یقین رکھیے کہ اس سے انسان کا ایمان مکمل نہیں ہوتا، بلکہ بعض اوقات تو دائرہ ایمان سے، دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. یہ بڑا سیریس مسئلہ ہے. اور ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ایمان رکھنے کا حکم دیا ہے، ہم پابند ہیں اس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مانیں۔ لوگوں نے ان کو اللہ کا بیٹا بنا دیا، ان کی والدہ حضرت مریم کو اللہ کی بیوی قرار دے دیا۔ لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ ثَالِثُ ثَلَاثَةٍ وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، لوگوں نے کہنے والوں نے کہا کہ اللہ تینوں میں سے ایک ہے، اور وہ کیسے؟ وہ مثلث، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت مریم علیہ السلام اور اللہ رب العزت، یہ تین مل کے جو ہیں یہ الہ بنتے ہیں۔ لوگوں نے یہ کفر کیا، لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ ثَالِثُ ثَلَاثَةٍ، ہم ایسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے۔ اور کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ نعوذ باللہ وہ جو ہے وہ حضرت مریم کی بدکاری کا نتیجہ ہے، ان کے گناہ کا نتیجہ ہے۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ ارشاد فرمایا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہمارا ایمان کیا ہونا چاہیے، ہمارا ایمان یہ ہونا چاہیے کہ ان عیسیٰ عبد من عباد اللہ، عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندوں میں سے ایک بندے ہیں، ورسول من رسله الکرام، اور اللہ کے رسولوں میں سے ایک رسول ہیں، وکلمته القاها الى مریم وروح منه، اور وہ اللہ کا کلمہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم علیہ السلام کی طرف جو ہے وہ القا کیا، وروح منه، اور اللہ کی طرف سے روح ہے۔ ہم پابند ہیں اس بات کے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من شہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبد اللہ ورسوله وان عیسیٰ عبد اللہ ورسوله وکلمته القاها الى مریم وروح منه والجنة حق والنار حق ادخله الله الجنة من ابوابها الثمانية ما شاء۔ اللہ اکبر۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں آپ کو سمجھانا یہ چاہتا ہوں کہ اس ایمان کے اوپر ہماری نجات کا دار و مدار ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من شہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، جو بندہ اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، اپنی ذات میں، اپنی صفات میں، اپنی عبادت میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کا کوئی پارٹنر نہیں ہے، اور وہ گواہی دیتا ہے کہ محمد اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اور وہ اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ حضرت عیسیٰ وہ حضرت مریم کے بیٹے ہیں، وہ اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اللہ کا کلمہ ہے، وہ روح منہ، اللہ کی طرف سے روح ہیں، جس کو اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم علیہ السلام کی طرف پھونکا اور فرمایا، وہ اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ ان الجنت حق، جنت حق ہے، والنار حق، اور جہنم جو ہے وہ حق ہے۔ کل اس بات کی شہادت دینے والے بندے کے لیے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ پاک جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیں گے، آٹھوں دروازے اس کے لیے کھول دیے جائیں گے، اور اسے اختیار دیا جائے گا، چوائس دیا جائے گا کہ جس دروازے سے چاہتا ہے تو جنت میں داخل ہو جا۔ تو عقیدہ جو ہے یہ انسان کی نجات کے لیے ضروری ہے، اور عقیدہ بھی وہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے قرآن کی شکل میں اور اپنے فرمان کی شکل میں ہمیں عطا کیا ہے۔ میں بات کو جو ہے وہ سمیٹنا چاہتا ہوں۔ حضرت عیسیٰ بن مریم کے حوالے سے عیسائی کہتے ہیں وہ اللہ کے بیٹے ہیں، حالانکہ وہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں یہ بات ارشاد فرمائی، فرمایا، وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ۔ اللہ اکبر۔ جب عیسیٰ بن مریم نے سورہ الصف کی آیہ نمبر جو ہے وہ 6 ہے، 28-12، اللہ پاک فرماتے ہیں، جب عیسیٰ بن مریم نے اپنی قوم بنی اسرائیل سے یہ بات کہی کہ اے بنی اسرائیل، انی رسول اللہ علیکم، میں اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں تمہاری طرف، اور میری ڈیوٹی کی ہے، مصدقاً لما بین یدی من التورات، کہ مجھ سے پہلے جتنے نبی گزرے ہیں میں ان کی تصدیق کروں، مجھ سے پہلے جتنی کتابیں نازل ہوئی ہیں، تورات سمیت، صحف ابراہیم و موسیٰ، ابراہیم اور حضرت موسیٰ کے صحیفوں سمیت جتنی آسمانی کتابیں آئی ہیں، جتنے اللہ کے نبی گزرے ہیں، میں سب کی تصدیق کروں۔
وَمُبَشِّرًا اور بشارت دوں یاتی من بعدی کہ میرے بعد ایک ہستی آنے والی ہے اسمہ احمد جس کا نام کیا ہوگا احمد اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دو نام ویسے تو اللہ کے نبی کے بڑے نام ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ پاک نے میرے بڑے نام رکھے ہیں ان الماہی مجھے اللہ نے ماہی بنا کے بھیجا ہے میں کفر کو مٹانے والا ہوں اسلام کو زندہ کرنے والا ہوں ان الحاشر میں حاشر بن کے آیا ہوں پوری کائنات کو میرے قدموں پہ اکٹھا کر کے جو ہے اللہ اپنے پاس جو ہے وہ جمع کرے گا ان العاقب میں عاقب بن کے آیا ہوں میرے پاس کوئی نبی آنے والا نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وانا محمد وانا احمد میرا نام محمد بھی ہے میرا نام احمد بھی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت دی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ کہہ کے کہ یاتی من بعد اسمہ احمد میرے بعد نبی آنے والا ہے جس کا نام کیا ہوگا احمد اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمین پہ نام جو ہے وہ محمد ہے اور آسمانوں پہ آپ کا نام جو ہے وہ احمد ہے فلما جاءهم بالبينات اور جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کی آیات لے کے بینات لے کے دنیا میں تشریف لے کے آگئے تو ماننے والے کیا کہتے ہیں قالوا هذا سحر مبين یہ تو جادو ہے یہ تو ہم پہ جادو کرنا چاہتے ہیں اور اسی طریقے سے سورہ المائدہ میں آیت نمبر 72 اللہ پاک فرماتے ہیں وقال المسيح يا بني اسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ وَمَأْوَاهُ النَّارِ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارِ کہ عیسیٰ بن مسیح بن مریم عیسیٰ بن مریم نے یہ کہا کہ اے بنی اسرائیل اعبدوا اللہ اللہ کی عبادت کرو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ اللہ کون ہے ربی و ربکم وہ میرا رب ہے تمہارا رب ہے اور یاد رکھو انہو من یشرک باللہ جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے فقد حرم اللہ علیہ الجنہ اللہ نے اس کے اوپر جنت کو حرام کر دیا ہے مشرک کے لیے جنت کو حرام کر دیا گیا آج لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے کا جو ایک پیرامیٹر بنا رکھا ہے ایک انہوں نے ایک پیمانہ مقرر کر رکھا ہے وہ کیا ہے عیسائیوں سے پوچھو وہ کہتے ہیں عیسیٰ کا ماننا یہ ہے کہ عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا مانا جائے اللہ کے ساتھ پارٹنر اس کو بنایا جائے اور یہ شرک ہے اور یہ بات یاد رکھیے میرے مسلمان بھائیو بعض اوقات شرک اسی طرح ہمارے اندر داخل ہو جاتا ہے ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا اور شرک ہمیشہ اس ذات کے بارے میں ہم کرتے ہیں جس کے ساتھ پیار ہوتا ہے جس کے ساتھ محبت ہوتی ہے جس کے ساتھ عقیدت ہوتی ہے جس کے ساتھ احترام ہوتا ہے آج مسلمان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے شرک کے اندر جو ہے وہ مبتلا ہو چکے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو اللہ کے مقابلے میں انہوں نے الہ بنا لیا ہے اللہ کے مقابلے میں خدا کا پکڑا چھڑا لے محمد خدا کا پکڑا چھڑا لے محمد محمد کا پکڑا چھڑا کوئی نہیں سکتا جو عرش جو مستوی تھا عرش پہ خدا بن کر اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ بن کر لوگوں نے یہاں تک کہا ہے اور یہ یہاں سے شرک کی ابتدا ہوتی ہے اور یہ عقیدہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ اپنے عقیدے کو کلیئر کر رہے اور یہی سے شرک کا آغاز ہوتا ہے شرک کی ابتدا ہوتی ہے اور میرے عزیز بھائیوں جس طرح عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں وہ اللہ کے بیٹے نہیں اللہ پاک نے قرآن مجید میں سورہ توبہ کے اندر یہ بات ارشاد فرمائی فرمایا لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم وقال ان الله هو المسيح ابن مريم يا بني اسرائيل اعبدوا الله اور دوسری آیت میں سورہ توبہ کی آیت نمبر 30 وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بافواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله انا يفكون فرمایا یہودیوں نے کیا کہا عزیر اللہ کے بیٹے ہیں عیسائیوں نے کیا کہا نصارا نے کیا کہا وہ کہنے لگے کہ مسیح جو ہیں وہ اللہ کے بیٹے ہیں
ذلك قولهم بأفواههم فرمایا یہ ان کی منہ کی بنائی ہوئی گھڑی ہوئی باتیں ہیں اس کے پیچھے کوئی دلیل نہیں ہے ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے قول الذين كفروا یہ ان لوگوں کا قول ہے جنہوں نے اللہ کا انکار کیا قاتلهم الله اللہ کی لعنت برسے ان کے اوپر اللہ ان کو تباہ و برباد کرے انا یفقون یہ کہاں بٹک رہے اور عرض میں یہ کرنا چاہتا ہوں آج ہم مسلمانوں کے اندر شرک داخل ہو چکا ہے جو اللہ کے نیک لوگ ہیں بلکہ آپ دیکھتے ہیں یہ جو رافضہ ہیں روافض شیعہ جو ہیں انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اور حضرت علی کے بیٹے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ ان کے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کو اللہ کے مقابلے میں الہ بنا لیا ہے اور نعوذ باللہ اللہ کی ساری پاور کو ختم کر کے اللہ کی ساری پاور ان میں تقسیم کر دی ہے لی خمسۃ اطفئوا بها وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس پانچ تن پاک ہیں میں ان کے ذریعے اپنے اوپر آنے والی مصیبتوں کو ٹالتا ہوں یہ پانچ تن پاک مشکل کشا آپ نے سنا ہے نا یہاں سے شرک کی ابتدا ہوتی ہے آج ہم مسلمانوں میں یہ چیزیں پیدا ہو گئی جو عیسائیوں کا عقیدہ تھا بات کو آگے بڑھاتے ہیں اسی طریقے سے میرے عزیز بھائیو ہمارا ایمان اور یقین اور عقیدہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے یہ ہونا چاہیے کہ کل قیامت کے دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ اپنے سامنے کھڑا کرے گا اور آج جو حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں اللہ کے مقابلے میں الہ کرا دیتے ہیں ان کی والدہ حضرت مریم عذراء البتول کو اللہ کی بیوی قرار دیتے ہیں ان کو اللہ پاک اپنے سامنے کھڑا کرے گا اور اس موقع پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان سے اعلان برات کریں وہ کہیں گے کہ میرا اللہ ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے اور یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا اللہ پاک فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى بْنَ مَرْيَمْ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قال سبحانك ما يكون لي ان اقول ما ليس لي بحق ان كنت قلته فقد علمت تعلم ما في نفسي ولا اعلم ما في نفسك انك انت علام الغيوب ما قلت لهم الا ما امرتني به ان اعبد الله ربي وربكم ان اعبد الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت انت الرقيب عليهم وانت على كل شيء شهيد ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم اللہ فرماتے ہیں جب اللہ رب العزت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے سامنے کھڑا کریں گے اللہ کہیں گے یا عیسیٰ بن مریم اے مریم کے بیٹے عیسیٰ اانت قلت للناس تو نے لوگوں کو کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو اللہ کے مقابلے میں الہ بنا لو اتخذونی و امی الہین من دون اللہ قال سبحانک حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہاتھ جوڑ کے اللہ کے سامنے کھڑے ہوئے اللہ تو پاک ہے کس چیز سے پاک ہے شرک سے پاک ہے تیرا کوئی شریک بنے تیرا کوئی پارٹنر بنے قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قال سبحانك اللہ تو پاک ہے ما يكون لي ان اقول ما ليس لي بحق اللہ مجھے کیسے زیب دیتا تھا کہ جس چیز کا مجھے حق نہیں میں لوگوں کو اس کا حکم دیتا اللہ میں تو لوگوں کو تیری توحید کی دعوت دیتا رہا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام جتنے اللہ کے پیغمبر گزرے ہیں ان سب کی دعوت کیا تھی توحید کی دعوت تھی وما ارسلنا من رسول الا نوحی الی انہ لا الہ الا انا فاعبدون سارے نبیوں کی دعوت توحید کی دعوت تھی
حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ ان سے اعلان براءت کریں گے کہیں گے کہ اللہ میرا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں میرا ان کے ساتھ کوئی ناتا نہیں ہے اور اسی طریقے سے ہمارا ایمان ہونا چاہیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں بغیر باپ کے پیدا کیا بغیر باپ کے پیدا کیا اور آج جب یہ میں بات آپ کو کہہ رہا ہوں اللہ کی قسم مسلمانوں میں ایسے گمراہ لوگ موجود ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے باپ کا نام بیان کرتے اور وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ایک عنایت الناصری ہے علوبۃ الوسطیٰ اس نے ایک تفسیر کی کتاب لکھی ہے گجرات کا اور جتنے یہ معجزات کے منکر ہیں یہ سارے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے والد کا نام یوسف نجار بتاتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے والد کا نام یوسف نجار تھا اور ہمارا ایمان اور عقیدہ کیا ہونا چاہیے ایز اے مسلمان ایز اے مومن ہمارا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بغیر باپ کے پیدا کیا اور میں نے جس طرح شروع میں یہ آیت پڑھی آپ کے سامنے انما مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مثال اللہ کے ہاں حضرت آدم علیہ السلام جیسی اللہ تعالیٰ نے اگر حضرت آدم کو بغیر ماں اور باپ کے پیدا کیا اور ان سے ان کی بیوی حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا انما امرنا اذا اردنا شیئا ان نقول له کن فیکون اللہ جب کسی چیز کو حکم دیتے ہیں وہ ہو جاتی ہے اللہ اسباب کا محتاج نہیں ہے اللہ کے لیے یہ ناممکن نہیں ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کرے اور سب سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر یہ بہتان کس نے باندھا یہ یہودیوں نے بہتان باندھا جب انہوں نے حضرت مریم علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا وہ اٹھا کے پورا واقعہ سورہ مریم کے اندر اتنا وقت نہیں ہے کہ اس واقعے کی طرف جائیں ہم تو لے کے آئے تو یہودی کیا کہنے لگے یا اختہارون ما کان ابوک امرا سوء وما کانت امک بغیا فاشارت الیہ قالوا کیف نکلم من کان فی المہد سبیا قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت اوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا ذالک عیسی ابن مریم قول الحق الذی اللہ اکبر اپنے گود میں اٹھایا ہوا ہے عیسیٰ علیہ السلام کو اور وہ آگے سے کیا کہتے ہیں یا اخت ہارون اے ہارون کی بہن بڑی نیک بنتی تھی نہ تو تیری ماں ایسی تھی نہ تیرا باپ ایسا تھا یہ کہاں سے اٹھا کے لے آئی بغیر باپ کے بچہ اللہ اکبر تو حضرت مریم علیہ السلام کو اللہ کا حکم تھا فاشارت الیہ اپنے بیٹے کی طرف اشارہ کیا قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا کہنے لگے جو تیری گود میں ہے جو ابھی پیدا ہوا ہے وہ ہمارے اس سوال کا کیسے جواب دے سکتا ہے تو اس سوال کا جواب دے یہ کیسے کیا تو نے اور اللہ رب العزت نے اس موقع پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بولنے کی قوت عطا فرمائی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ثلاثۃ یکلمہم اللہ فی المہد فرمایا تین ہستیاں ایسی گزری ہیں عقیدے کی بات ہے عقیدہ بنائے اپنا فرمایا تین ہستیاں ایسی گزری ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے ماں کی گود میں بولنے کی طاقت عطا فرمائی ایک عیسیٰ بن مریم ہیں جنہوں نے کہا انی عبداللہ میری ماں کے بارے میں زبان درازی نہ کرنا انی عبداللہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ کا رسول ہوں اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے اللہ نے مجھے کتاب دی ہے میری ماں کے بارے میں گفتگو نہ کرنا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اسی طرح بنی اسرائیل کے اندر ایک ابن جریج تھا نماز پڑھ رہا ہے
ماں نے آواز دی. اب نماز پڑھتے ہوئے ماں بلا رہی ہے, دل میں خیال آیا کہ نماز توڑ دوں, ماں کی بات سنوں یا اللہ کے ساتھ جو ہے وہ ملاقات جاری رکھوں. اسی کشمکش میں ماں نے تین آوازیں دی, صحیح حدیث میں آتا ہے. اس نے آگے سے جواب نہیں دیا, ماں نے بد دعا دے دی اور کہنے لگی کہ جب تک وہ بد کردار عورتیں تیرے کردار کے اوپر انگلی نہ اٹھائے اس وقت تک تجھے موت نہ آئے. اور ایک بد کردار عورت کہیں سے بچہ اٹھا کے لے کے آ گئی, اور لوگوں نے جب پوچھا کہ اس کا باپ کون ہے تو اشارہ کر کے کہتی ہے یہ جرائج ابن جرائج اس کا باپ ہے. اللہ اکبر. اور وہ ماں کی گود میں جب وہ بچہ یہ بات سنتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ اللہ کی قسم میں جرائج کا بیٹا نہیں ہوں, میں تو فلاں بکریاں چروانے والا کا بیٹا ہوں جس کے ساتھ میری ماں نے منہ کالا کیا. اور اس کی سچائی میں, اس کی صداقت میں اس نے گواہی دی. اور اسی طرح اللہ اکبر حدیث کی کتاب میں آتا ہے کہ وہ فرعون کی بیٹی کو جو کنگھی کیا کرتی تھی, جو کنگھی کیا کرتی تھی, اس کے بیٹے نے بھی ماں کی گود میں, ماں نے بیٹے کو اٹھایا ہوا ہے, اور ایک بڑا آدمی بڑی شان و شوکت کے ساتھ, بڑے جسے آپ کہتے ہیں پروٹوکول کے ساتھ گزر رہا ہے. پیچھے اس کے نوکر ہے, بڑی عالی شان طریقے سے گھوڑے کے اوپر سوار, بڑی دور و مال و دولت کے ساتھ گزر رہا ہے. اور وہ ماں کہتی ہے کاش میرا بیٹا ایسا بن جائے. اور وہ بیٹا اپنی ماں کے گود میں کہتا ہے ماں یہ اللہ سے دعا نہ کرو میں ایسا نہ بنوں, یہ تو اللہ کا باغی ہے, اس کا انجام کیا ہونا ہے تو نہیں جانتی. اور پھر وہ ماں جو ہے کسی عورت کو دیکھتی ہے کہ لوگ اس کو اٹھا کے لا رہے ہیں, ذلیل کر رہے ہیں, پیٹ رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں کہ یہ چور ہے, یہ چور ہے, اس نے چوری کی ہے. اور ماں کہتی ہے کہ اللہ میرا بیٹا جو ہے اس عورت جیسا نہ بنے. اور وہ بیٹا کہتا ہے کہ اللہ کرے میں اس عورت جیسا بن جاؤں, اس لیے کہ اس کے اوپر جھوٹا الزام لگا ہوا ہے, لوگ اس کو ذلیل کرنا چاہتے ہیں, اللہ اس کو عزت دے گا, اللہ اس کو بری کرے گا. تو یہ تین بچے ہیں جنہوں نے ماں کی گود میں جو ہے وہ گفتگو کی. یہ بھی یقین اپنے عقیدے کی بات ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے ماں کے گود میں اس بات کی جو ہے وہ گواہی دی. اور میرے عزیز بھائیو اور دوستو, اللہ رب العزت قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ يُبَشِّرُكِ بِكَلِمَةٍ مِّنْهُ اسْمُهُ الْمَسِيحُ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ وَجِيهًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ قَالَتْ رَبِّ أَنَّى يَكُونُ لِي وَلَدٌ وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَرٌ قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بغیر باپ کے پیدا کیا, اور اللہ اس بات پہ قادر ہے, اللہ اس بات پہ قدرت رکھتا ہے. اور میرے عزیز بھائیو, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے جو عقائد ہمارے ہونے چاہیے ان میں ایک عقیدہ یہ بھی ہونا چاہیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہودیوں نے قتل نہیں کیا, جیسے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا. نہیں, اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ اٹھا لیا, ان سے نجات دے دی. اور اللہ پاک فرماتے ہیں وَبِكُفْرِهِمْ وَقَوْلِهِمْ عَلَى مَرْيَمَ بُهْتَانًا عَظِيمًا, فرمائے یہ کفر کرتے ہیں اور مریم علیہ السلام کے اوپر بہتان باندھتے ہیں. وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رسول اللہ وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. سورة النساء کے اندر چھٹا پارا, اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا, یہ کہتے ہیں کہ ہم نے مسیح عیسیٰ ابن مریم کو جو اللہ کے رسول ہیں قتل کر دیا. فرمایا انہوں نے قتل نہیں کیا, وما صلبوہ نہ ان کو ہینگ کیا ہے, ولکن شبہ لہم لیکن ان کو ایک شبہ کے اندر ڈال دیا گیا. اور فرمایا وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ, جو ان کے بارے میں اختلاف کر رہے ہیں وہ کھلے شک کے اندر ہیں,
वो अपने अटकल पच्चू लगा रहे हैं, अपनी तरफ से बातें बना रहे हैं। वमा कतलहु यकीना, यकीनी बात है कि अल्लाह ताला ने ईसा अलैहि सलाम को उनके हाथों कत्ल नहीं होने दिया। बर रफअहु अल्लाह इलैही, बल्कि अल्लाह ने जिंदा उनको आसमानों के ऊपर उठा लिया। इज काल अल्लाह या ईसा इन्नी मुतवफ्फीका व राफिउका इलैया व मुतहहिरुका मिनल लदीना कफरू व जाइलुल लदीना तबउका फौकल लदीना कफरू इला यौमिल कियामा فَأَحْكُمُ بَيْنَكُمْ فِي مَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ اللہ اکبر تو یہ اللہ رب العزت نے یہ چیز بیان کی ہے اس کے اوپر ہمارا ایمان ہونا چاہیے اور دوسرا میرے عزیز بھائیو بات کو ختم کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا متفق علیہ روایت ہے صحیح بخاری کے اندر صحیح مسلم کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو راوی ہیں ارشاد فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفسی بیدہ سبحان اللہ والذی نفسی بیدہ لیوشکن ان ینزل فیکم ابن مریم فرمایا وقت آنے والا ہے بہت جلد قیامت قائم ہونے سے پہلے اللہ پاک تمہارے درمیان وہ موسیٰ جن حضرت عیسیٰ جن کو اللہ نے زندہ اٹھایا تھا ان کو اللہ پاک دوبارہ نازل فرمائے گے وہ آئیں گے نازل ہوں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت قائم نہیں ہو سکتی جب تک عیسیٰ علیہ السلام حاکمن مقسطن ایک حاکم بن کر انصاف کرنے والے دنیا میں تشریف نہیں لاتے فَيُقْسِرَ الصَّلِيبَ اور وہ اس صلیب کو یہ جو صلیب ہے اللہ اکبر اس کو جو ہے وہ توڑیں گے وَيَقْتُلَ الْخَنْزِيرَ خنزیر کو قتل کریں گے وَيَذَعُ الْجِزِيَ اور جزیے کو ختم کریں گے وَيَفِيضُ الْمَالُ حَتَّى لَا يَقْبِلَهُ أَحَدٌ اور ان کے آنے کے بعد اللہ اتنی خیر و برکت پیدا فرما دے گا کہ مال کو کوئی لینے والا باقی نہیں رہے گا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت سے پہلے اللہ نے یہ ضرور کرنا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ایک نئی متواتر حدیثوں کے اندر یہ بات بیان کی ہے مسند امام احمد کی روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں انا اول الناس بعیسیٰ بن مریم میں سب سے زیادہ عیسیٰ بن مریم کے قریب ہوں اس لیے کہ میرے اور عیسیٰ بن مریم کے درمیان کوئی دوسرا نبی نہیں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام دنیا جب قیامت سے پہلے دنیا کے آخری وقت کے اندر تشریف لائیں گے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ سارے کے سارے اہل کتاب ایمان لے کے آئے وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ سارے اہل کتاب ایمان لے کے آئیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حقیقت کو مانیں گے آج ان کو ابن اللہ بناتے ہیں آج وہ اللہ کے مقابلے میں ان کو الہ قرار دیتے ہیں آج ان کی ماں کو اللہ کی بیوی بناتے ہیں یا ان کو ولد الزنا قرار دیتے ہیں نعوذ باللہ یہ سارے کے سارے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لے کے آئیں گے اور فرمایا جب تک اللہ چاہے گا وہ دنیا میں زندہ رہیں گے انصاف قائم کریں گے اور انصاف کی وجہ سے اللہ اتنی خیر و برکت پیدا کرے گا اس دنیا کے اندر فرمایا اتنا مال عام ہو جائے گا کہ کوئی صدقہ لینے والا باقی نہیں رہے گا فرمایا اتنا امن و امان اتنا سکون ہو جائے گا فرمایا یہ شیر جو ہے یہ اونٹوں کے ساتھ گھومے پھریں گے اور یہ بھیڑیے جو ہے یہ بھیڑوں کے ساتھ گھومے پھریں گے اور فرمایا چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں وہ سانپوں کے ساتھ کھیلیں گے اور فرمایا ایک انار کا دانہ جو ہے ایک اس کا پیس جو ہے وہ پوری فیملی کے لیے کافی ہو جائے گا یہ اللہ تعالیٰ نے یہ حجت قائم کرنی ہے یہ ہمارا ایمان اور یقین ہونا چاہیے اور آخری حدیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کر کے میں اپنی بات کو سمیٹتا ہوں وہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبیوں کے بارے میں ہمیں جو عقیدہ دیا ہے نبیوں کے بارے میں ہم وہ عقیدہ رکھیں اور صحابہ کے بارے میں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیدہ دیا ہے صحابہ کے بارے میں بھی ہم وہ عقیدہ رکھیں آج یہ فتنوں کا دور ہے یہ سوشل میڈیا کا دور ہے آج اس دور کے اندر بعض لوگ جو ہیں وہ بڑے جو کیا کہتے ہیں کہ تاریخی روایتوں کو سامنے رکھے لوگوں کے سامنے ریسرچ ایسی رکھتے ہیں کہ وہ ہستیاں جن کی وجہ سے ہمیں یہ دین ملا ان کے کردار کو داغدار کرنے کے لیے اور ان میں ایک آج کل ایک بڑا بدبخت قسم کا انسان ہے وہ اپنے آپ کو اہل سنہ کے روپ میں لوگوں کے سامنے رکھتا ہے لیکن رافضی ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے کردار اور سیرت اور ان کی ہستیوں کو جو ہے وہ داغدار کرنے کی کوشش کرتا ہے مرزا جیلمی نام کا بندہ
ہم نے اپنے ایمان اور عقیدے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے لینا ہے, اللہ کے نبیوں کے بارے میں بھی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں بھی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ اکرام ہیں ان کے بارے میں بھی, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح ایک ایک بات کھول کے گئے ہیں اس طرح صحابہ کے بارے میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھول کے یہ بیان کیا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ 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 کی قسم کھا کے کہتا ہوں, اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں کہ میرے صحابہ کے بارے میں لا تتخذوہم غرضا بعدی, میرے صحابہ کے بارے میں اپنی زبانیں دراز نہ کرنا, میرے صحابہ کے کردار کو, ان کی سیرت کو, ان کی زندگی کو, یہ جو تاریخ کی کتابیں ہیں ان کے حوالوں سے, راویوں کی گڑی ہوئی روایتوں کے حوالے سے, کبھی حضرت معاویہ کو جو ہے وہ گالیاں دو, کبھی ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالیاں دو, کبھی اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کے اوپر جو ہے وہ انگلیاں اٹھاؤ, ان کے بارے میں زبان دراز کرو, حضرت حفصہ کو اور دیگر جو ازواج مطہرات ہیں, دیگر جو صحابہ اکرام ہیں ان کے بارے میں زبان درازی کرو. اللہ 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 میں تمہیں اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس طرح نبیوں کے بارے میں فرمایا ہم سارے نبی ایک باپ کی اولاد ہیں, ہماری مائیں مختلف ہو سکتی ہیں, ہمارے باپ ایک ہیں. اور اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ کے بارے میں یہ بات ارشاد فرمائی, فرمایا میرے صحابہ جو ہیں فمن احبہم فبحبی احبہم, جو میرے صحابہ سے محبت کرتا ہے وہ میری محبت کی وجہ سے ان سے محبت کرتا ہے. جو آج سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ احترام کا تعلق رکھتا ہے, ان کی عزت کرتا ہے وہ میری عزت کی وجہ سے, جو حضرت عائشہ کی عزت کرتا ہے وہ میری عزت کی وجہ سے, علی المرتضیٰ کی عزت کرتا ہے میری عزت کی وجہ سے, عمر فاروق کی, حضرت ابوبکر صدیق کی, حضرت عثمان غنی اور دیگر عشرہ مبشرہ اور سارے صحابہ اکرام کی جو عزت کرتا ہے وہ میری عزت کی وجہ سے ان کی عزت کرتا ہے. فمن احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم, اور جو ان میں سے کسی ایک کے ساتھ بھی نفرت کا معاملہ کرتا ہے وہ میرے بغض کی وجہ سے, اس کو امیر معاویہ سے بغض نہیں ہے, اس کو سجدہ عائشہ سے بغض نہیں ہے, حفصہ سے بغض نہیں ہے, ابو بکر و عمر سے بغض نہیں ہے, اس کو مجھ سے بغض ہے. اور یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیدہ دیا ہے, اور یہ عقیدہ ہم نے اللہ کے نبی کے سے لے کے اپنا عقیدہ بھی بنانا ہے, اپنی اولاد کو بھی یہ عقیدہ سکھانا ہے. اللہ پاک ہمیں نبیوں کا احترام کرنے والا, نبیوں سے پیار کرنے والا بنائے. اللہ کریم ہمیں نبیوں کے ساتھ اٹھائے. اللہ کریم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ اکرام جن کے ذریعے یہ دین ہم تک پہنچا ہے ان کے ساتھ ہمارا حشر کرے. اور قیامت کے دن جہاں نبی اکرم ہوں گے وہاں نبی اکرم کے صحابہ ہوں گے, جہاں نبی ہوں گے وہاں دیگر انبیاء ہوں گے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ ایسے ہو سکتا ہے کہ اگر ہم خود بھی اپنے ایمان کو, اپنے یقین کو, اپنے عقیدے کو درست کریں اور اپنی اولاد کو بھی یہ درست عقیدہ جو ہے وہ منتقل کریں. اقول قولی هذا استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین وجزاکم الله خیرا وبارک الله فیکم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.